लेकिन मेरे सिलसिले में तो उसने बतौर ख़ास अकरम का हवाला दिया था। हो सकता है कि उसने मुझे आजमाने की खातिर कहा हो, वो देखना चाहती हो कि मैं किस हद तक राजदारी बरत सकता हूँ। मुझे खुद पर भरोसा है, रहमत अली ने ठोस लहजे में कहा। मैडम को अपने इंतखाब पर कभी मायूसी का शिकार नहीं होना पड़ेगा। वेरी गुड, मुझे भी तुम्हारी ज़ात से यही तवक्का है, लेकिन एक ख़ास बात का ख्याल रखना। वो क्या? क्या मैं उम्मीद रखूं कि जो बात मैं तुमको बताना चाहता हूं, तुम इसका जिक्र किसी और से नहीं करोगे? सरदार खान, रहमत ने बड़ी गर्मजोशी से हाथ मिलाते हुए कहा, तुम मेरे दोस्त भी हो और मोहसिन भी, इसलिए कम अज़ कम तुम मेरे ऊपर भरोसा कर सकते हो। मोनिका की शख्सियत से हमेशा मुहतात रहना। वो किसी नागिन से भी ज़्यादा जहरीली है। उसका डसा पानी भी नहीं मांगता। उसके बावजूद मैडम उसकी ज़ात पर आंख बंद करके यकीन रखती है। शुक्रिया, मैं इसका ख्याल रखूँगा, रहमत अली ने कहा। फिर कुछ सोच कर बोला, क्या कानून नाफिज करने वाले इदारों में भी मैडम के ऊपर तक पहुँच है? इस सवाल का मकसद सरदार ने रहमत अली को घूरते हुए पूछा। इंटरव्यू के दौरान मैडम ने मुझसे पूछा था, क्या मैं उसकी खातिर आंख बंद करके किसी को शूट भी कर सकता हूँ? तुमने क्या जवाब दिया था? मैंने हालात के पेश नज़र ऐसा कर गुजरने की हामी भर ली थी। वेरी गुड, सरदार ने कहा। मुझे यकीन है कि तुम बहुत जल्द तरक्की करोगे। वैसे तुम्हारी ख़ास इत्तला के लिए बताऊं कि मैडम एक रिटायर्ड आईजी की बेवा हैं। पुलिस इसे हमेशा इज़्ज़त की निगाहों से देखती है। इसके अलावा भी मैडम के हाथ बहुत लंबे हैं। पुलिस के महकमे के अलावा भी बेशतर ज़िम्मेदार अफराद मैडम के ख़ास वाकफ़कारों में से हैं। शुक्रिया मेरे अज़ीज़, मैं तुम्हारी एक एक नसीहत का ख्याल रखूँगा। फिर जिस रोज़ वो नए घर में जाने की तैयारी कर रहा था, उस रोज़ अज़रा ने एक बार फिर उसे समझाने की कोशिश की, अब भी वक़्त है रहमते, मेरी बात मान ले। जो परिंदे ज़्यादा ऊंचा उड़ने की कोशिश करते हैं, वो बहुत जल्द थक हार कर नीचे भी आ जाते हैं। मैं मुलाजमत कर रहा हूँ अज़रा, कोई जुर्म तो नहीं कर रहा, रहमत अली ने कहा। मुझे किस्मत से एक ऐसी मुलाजमत मिली है जिसमें तरक्की करने के बेशुमार मौक़े हैं, और तू घर आई हुई लक्ष्मी को ठुकराना चाहती है। मुमकिन है तू ठीक ही कह रहा हो, लेकिन न जाने क्यों इस मुलाजमत पर मेरा भरोसा टिक नहीं रहा। और तेरा ये नया दोस्त सरदार खान, ये भी मुझे ज़्यादा अच्छा आदमी दिखाई नहीं देता। तुझे कैसे इल्म हो गया कि वो जो मेरी तरक्की का ख्वाह है, मेरा दुश्मन हो सकता है? तू नहीं समझेगा रहमते, लेकिन औरत की नज़रें मर्द की ज़ात को पहली नज़र में परखना जानती हैं, अज़रा ने कहा। सरदार को पहली बार देखते ही मेरी उल्टी आंख फड़की थी, और उल्टी आंख का फड़कना कोई नेक शगुन नहीं हो सकता। हमाकत की बातें मत कर अज़रा, रहमत अली ने उकता कर कहा। ये सब रिवायती बातें हैं, फिर भी न जाने क्यों मेरा दिल तेरी इस मुलाजमत से धड़कता रहता है। हम अपने छोटे से घर में किस कदर सुकून से रहते हैं, क्या ये काफ़ी नहीं है? जो मज़ा रूखी सूखी खाकर गुजारा करने में है, वो फजूल बातें मत कर, रहमत अली तिल मिलाकर बोला। मैं अपनी गुर्बत और रूखी सूखी पर कनात करने का नतीजा थाने में भुगत चुका हूँ। बोल, जवाब दे, क्या मैंने कोई जुर्म किया था जो मुझे रुई की तरह धनक कर रख दिया गया, और इसी नाकर्दा गुनाह की पादाश में मुझे लगी बंदी मुलाजमत से भी हाथ धोना पड़ा? मैं तेरी बात मानती हूँ रहमते, लेकिन बाबर की मिसाल भी तेरे सामने है। उसने चारों तरफ हाथ पाँव मारने की कोशिश की थी, और अब तो अपनी मनहूस ज़ुबान बंद कर ले और नई ज़िंदगी में कदम रखने की तैयारी कर। जवाब में अज़रा ने मजबूर निगाहों से रहमत अली को देखा, फिर रख्ते सफ़र बांधने में मसरूफ़ हो गई। मेजर आतिफ मिलिट्री सेक्रेटेरिएट सर्विस में एक अहम ओहदे पर फाइज था। वो एक फ़र्ज शनास ज़िम्मेदार ऑफिसर होने के साथ साथ जज्बा हुब्बुल वतनी से पूरी तरह सरशार था, और इन खूबियों को देखते हुए इसे मिलिट्री सेक्रेटेरिएट सर्विस में ट्रांसफ़र किया गया था, जहां वो 1.5 साल से खिदमत अंजाम दे रहा था। उसमें बस एक ही कमज़ोरी थी कि वो खूबसूरत माहौल का दिलदादा था, लेकिन उसने अपनी कमज़ोरियों को कभी वतन की हिफाजत के जज्बे पर गालिब नहीं आने दिया था। उसे मुतअद्दिद बार मुल्क दुश्मन अनासर ने फ़ोन पर बड़ी लंबी लंबी रकूम की आफज़ दी थी। उसके एवज़ वो इससे खुफिया राजों की फ़ाइल की माइक्रो फिल्म के तलबगार थे, लेकिन मेजर आतिफ किसी चट्टान की तरह अपनी जगह जमा रहा। उसने फ़ोन करने वालों को हमेशा जलील करके ऐसी हरकतों से बाज रहने की हिदायत की थी। वो खूबसूरत माहौल में बैठकर खूबसूरत लड़कियों के साथ सिर्फ वक्त गुजारने की हद तक आदी था। इससे आगे उसने कभी कदम उठाने की हमाकत नहीं की थी। वो बखूबी जानता था कि लड़कियां मर्दों की सबसे बड़ी कमज़ोरी होती हैं, और वो इस कमज़ोरी पर मरते दम तक गलबा पाने का अहद कर चुका था। जब कैप्टन के ओहदे से तरक्की पाकर वो मेजर हुआ, उस वक़्त उसकी मुलाकात शुमाइला नामी एक हसीन लड़की से हुई। मेजर आतिफ शुमाइला को देखते ही पहली नज़र में अपना दिल हार बैठा। शुमाइला ने भी उसकी जानी मोहब्बत से हाथ बढ़ाया था। वो खुली फ़िज़ा में परवाज़ करने वाली एक खूबसूरत तितली थी जिसके कई रंग थे।
عاطف چاہتا تو اسے پل بھر میں کسی کچی ٹہنی کی طرح توڑ کر پامال کر سکتا تھا، لیکن وہ ان اوباش لوگوں میں سے نہیں تھا جو صرف پھل کھانے کے عادی ہوتے ہیں، درختوں کو شمار نہیں کیا کرتے۔ میجر عاطف نے 2-4 حسین ملاقاتوں کے بعد ہی شمائلہ سے شادی کے لیے کہا اور شمائلہ نے اس کی آفر کو بلا جھجک قبول کر لیا اور جلد ہی دونوں رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ شمائلہ سے شادی کے بعد عاطف نے خود کو صرف اسی کی حد تک محدود کر لیا تھا۔ کوئی دوسری لڑکی شمائلہ کے بعد اس کی زندگی میں داخل نہیں ہو سکی۔ وہ اسے بے پناہ چاہتا تھا، اس کی جا بجا کسی فرمائش کو رد نہیں کرتا، اور اسی بے جا لاڈ پیار نے شمائلہ کو خود سر بنا دیا۔ وہ کسی خوبصورت تتلی کی طرح آزاد ماحول میں گھومنے پھرنے کی عادی تھی، لیکن اس کے ساتھ وہ عاطف کو خوش بھی رکھتی تھی۔ میجر عاطف اس وقت دفتر میں بیٹھا ایک ضروری فائل کا مطالعہ کر رہا تھا، اور ٹھیک اسی وقت شمائلہ ایک قدرے سنسان بیچ پر اڈگر کے ساتھ بیٹھی خوشگپیوں میں مصروف تھی۔ اڈگر سے اس کی پہلی ملاقات کلب میں ہوئی تھی۔ کلب کی پیشتر لڑکیاں اڈگر کے گرد منڈلاتی رہتی، چنانچہ 4-5 ملاقاتوں میں اڈگر نے اسے بھی شیشے میں اتار لیا، اور اب تو اسے نیلے لفافے کی تنظیم کے سربراہ کی طرف سے یہ بھی ہدایت ملی تھی کہ شمائلہ کو پوری طرح اپنے قابو میں کرنے کی کوشش کرے۔ اڈگر اس حکم کو اپنا فرض سمجھ کر قبول کرنے پر مجبور تھا۔ اسے بخوبی علم تھا کہ اس وقت بھی کہیں قریب یا دور سے کسی کیمرے کی خفیہ آنکھیں روم لینس کے ذریعے اس کے اور شمائلہ کے قرب کو عکس بند کر رہی ہوں گی، لہٰذا وہ شمائلہ کو شیشے میں اتارنے کے لیے کہہ رہا تھا، تم سے ملنے کے بعد میں تو خود اپنے آپ کو بھولتا جا رہا ہوں، مجھے اکسانے کی کوشش مت کرو مائی ڈیئر۔ شمائلہ نے مسکراتے ہوئے کہا، مجھے معلوم ہے کہ تم کلب کے سرکولر میں لیڈی کلر کے نام سے مشہور ہو، اس لیے ایک بات کا ہمیشہ خیال رکھنا کہ میں میجر عاطف کی امانت ہوں، اور اگر اسے تمہارے بارے میں ذرا سا بھی شک ہو گیا تو وہ دن تمہاری زندگی کا آخری دن بھی ہو سکتا ہے۔ کیا تم صرف یہی کہنے کے لیے اس وقت میرے ساتھ یہاں تک آئی تھی؟ اڈگر نے ایک ماہر شکاری کی طرح کہا، یہ بات تم کلب میں بھی کہہ سکتی تھی۔ ہاں، لیکن مجھے سمندر کے خوبصورت کناروں سے عشق ہے، جنون کی حد تک۔ اس عشق کا ثبوت تم تنہا بھی دے سکتی تھی، اڈگر نے خشک لہجے میں کہا، بلا وجہ مجھے تنگ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ڈونٹ بی سلی، بیچ پر تنہا گھومنے کا لطف نہیں آتا، کسی ساتھی کی ضرورت ہوتی ہے، گویا میں ہی ایک بے وقوف تم کو ملا تھا۔ نہیں، شمائلہ نے شوخی سے جواب دیا، تم سے پہلے اور بھی بہت مل چکے ہیں۔ میجر عاطف کا شمار کس نمبر پر آتا ہے؟ اڈگر وہ یک لخت سنجیدہ ہو گئی، عاطف میرا دوست نہیں، میرا شوہر ہے، اور میں صرف شوفر ہوں جسے گاڑی ڈرائیو کرنے کی حد تک محدود کر دیا گیا ہے۔ کیوں؟ ہم ایک دوست کی حیثیت سے بھی ایک دوسرے سے مل سکتے ہیں، ایک حد تک۔ شمائلہ نے سمندر کی موجوں کو دیکھتے ہوئے کہا، کیا تمہیں اس بات پر فخر محسوس نہیں ہو رہا کہ میں نے ایک دوسرے تمام دوستوں پر تمہیں ترجیح دی ہے؟ پیاسا کنویں کے قریب رہے اور پھر بھی پیاسا رہے، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اڈگر نے بے تکلفی سے کہا، پھر شمائلہ کا ہاتھ تھام کر بولا، بہرحال مجھے صرف تمہارا قرب بھی گوارا ہے، لیکن تمہیں انتہائی شرافت اور سچے دل سے ایک وعدہ کرنا ہوگا۔ وہ کیا؟ اس بار اڈگر نے اس کی حسین زلفوں سے کھیلتے ہوئے کہا، تم دوستی کی حد کو کبھی پھلانگنے کی کوشش نہیں کرو گے، اور اگر میں نے ایسا کیا تو میجر عاطف مجھے موت کے گھاٹ اتار دیں گے۔ کیوں؟ ہاں، میں نے غلط نہیں کہا تھا، شمائلہ سنجیدگی سے بولی، وہ مجھے جنون کی حد تک پیار کرتا ہے، اور میں کیا تم سے صرف فلرٹ کر رہا ہوں؟ بکواس نہیں، ہم صرف اچھے واقفکاروں کی طرح ہمیشہ ملتے رہیں گے، اور اگر کسی دن تمہاری آغوش میں سر رکھے رکھے مجھے موت آ گئی تو؟ اڈگر نے اس کے قریب جاتے ہوئے کہا، وہ عکس بند ہونے والی فلم کے لیے زیادہ سے زیادہ بلیک میلنگ کا مواد فراہم کرنے میں مشغول تھا، اور اسے ہدایت بھی یہی ملی تھی کہ وہ شمائلہ کے سلسلے میں کسی جذباتی حماقت سے پرہیز ہی کرے گا۔ اس وقت بھی اس نے بڑی عقل مندی کا ثبوت دیا تھا، وہ شمائلہ کو اپنی گاڑی میں بیچ تک لایا تھا، اور اسے مکمل یقین تھا کہ یہ منظر بھی محفوظ ہو چکا ہوگا۔ فکر مت کرو، میں تمہاری تجہیز و تکفین میں شریک ہو کر عاطف کو اپنی طرف سے بدگمان ہونے کا موقع نہیں دوں گی۔ شمائلہ نے مسکرا کر کہا، تمہاری میت کو کندھا دینے والے اور بہت ہیں، کیا خیال ہے ہم کچھ دیر ننگے پاؤں ساحل کی نرم ریت پر چہل قدمی نہ کریں؟ اب تم نے پہلی بار میرے دل کی بات کہی ہے۔ شمائلہ اٹھ کھڑی ہوئی، اڈگر نے اس کا ہاتھ تھام کر اس کو اٹھنے میں مدد کی، پھر وہ دونوں ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے ساحل پر ٹہلنے لگے۔ اڈگر، ایک بات پوچھوں؟ اس خوبصورت اور حسین ماحول میں بھی کیا تم کسی اجازت کی ضرورت محسوس کر رہی ہو؟ اڈگر نے بے تکلفی سے کہا، تم نے ابھی تک شادی کیوں نہیں کی؟ کئی بار ارادہ کر چکا ہوں، لیکن شاید میرے ہاتھ کی شادی کی لکیر سرے سے ہے ہی نہیں۔ یہ کیوں نہیں کہتے کہ جسے ہوٹلوں میں کھانے کی عادت پڑ جائے اسے گھر کا صاف ستھرا کھانا کبھی پسند نہیں آتا؟ یہ بھی اپنے اپنے نصیب کی بات ہے، اڈگر کھنکھارتے ہوئے بولا۔
کچھ دیر وہ دونوں بے تکلفی سے باتیں کرتے رہے، پھر شمائلہ نے واپسی کا ارادہ ظاہر کیا۔ اڈگر نے انکار نہیں کیا۔ روانگی سے قبل شمائلہ نے پاؤں صاف کر کے سینڈل پہنی، پھر وہ اپنا پرس کھول کر چہرہ صاف کرنے کے لیے ٹیشو نکالنا چاہتی تھی کہ اڈگر کی ہلکی سی کراہ سن کر چونک اٹھی۔ اس نے نظر اٹھا کر اڈگر کی طرف دیکھا، پھر اس کے حلق سے بھی ایک گھٹی گھٹی چیخ نکل پڑی۔ اڈگر کے سینے پر عین دل کے موقع سے خون کا فوارہ ابل رہا تھا اور وہ زندگی اور موت کی کشمکش سے دوچار تھا۔ 2-4 منٹ تڑپنے کے بعد اس نے دم توڑ دیا۔ شمائلہ نے جلدی سے ادھر ادھر خوفزدہ نظروں سے دیکھا، پھر پرس بند کیا اور تیزی سے اٹھ کر لپکتی ہوئی اڈگر کی کار تک آئی۔ دوسرے لمحے وہ پوری رفتار سے کلب کی طرف جا رہی تھی جہاں اس کی اپنی گاڑی کھڑی تھی۔ اڈگر کی موت کی وجہ سے اس کے چہرے کی رنگت زرد پڑ گئی تھی، وہ سہم گئی تھی۔ اس کے دل میں متعدد سوالات گونج رہے تھے۔ اڈگر کو گولی مارنے والا کون تھا؟ کوئی دشمن یا وہ محض ساحل پر شکار کرنے والوں میں سے کسی ایک یا ناڑی پن کا شکار ہو گیا تھا؟ قرب و جوار میں کسی کے نظر نہ آنے کا مقصد کیا تھا؟ کہ اڈگر کسی انتقامی کارروائی کا شکار ہوا تھا؟ وہ لوگ کون تھے جنہوں نے چھپ کر اسے موت کے گھاٹ اتارا تھا؟ اور اگر ان کا نشانہ خطا ہو جاتا تو؟ شمائلہ کے دل کی دھڑکنیں ہر لمحہ تیز سے تیز تر ہوتی جا رہی تھیں۔ پھر ایک پریشان کن خیال اس کے ذہن میں بڑی صورت سے ابھرا اور وہ اس کے تصور سے ہی کانپ گئی۔ اگر عاطف کو تمام صورتحال کا علم ہو گیا تو اس کی اپنی پوزیشن کیا ہوگی؟ فون کی گھنٹی بجی تو کمال احمد نے ریسیور اٹھا لیا۔ اس وقت وہ خاصے خوشگوار موڈ میں بیٹھا تھا، لیکن دوسری جانب سے ابھرنے والی آواز سنتے ہی وہ یکلخت سنبھل کر محتاط انداز میں بیٹھ گیا۔ کیا تمہارے علم میں ہے کہ اڈگر پر کیا گزری ہے؟ نو سر، کمال احمد نے چونک کر کہا۔ کوئی خاص حادثہ؟ ہاں، اب وہ اس دنیا میں نہیں ہے۔ کیا مطلب؟ کمال احمد نے حیرت کا اظہار کیا۔ اس کی موت میں کس کا ہاتھ ہو سکتا ہے؟ اسے میں نے خود آدمیوں کے ذریعے مروایا ہے۔ کوئی خاص وجہ؟ ہاں، کسی بڑے مورے کو پیٹنے کی خاطر شاطر کھلاڑیوں کو 1-2 چھوٹے موروں کی قربانی دینی پڑتی ہے، لاپرواہی سے جواب ملا۔ میری آخری اطلاع کے مطابق اڈگر میجر عاطف کی بیوی کے ساتھ بیچ کے قدرے ویران ساحلی حصے میں اپنے مشن پر کام کر رہا تھا۔ تمہاری اطلاع غلط نہیں ہے، لیکن اس کی موت نے شمائلہ کو ہمارے بچھائے ہوئے جال میں پوری طرح پھڑپھڑانے پر مجبور کر دیا ہے۔ اب وہ ہماری مٹھی میں ہوگی۔ میرا فون اسے اڈگر کا قاتل بھی قرار دے سکتا ہے۔ میرے مخصوص آدمیوں نے وہ خوبصورت رومانی مناظر بھی محفوظ کر لیے ہیں جو بیچ پر دیکھنے میں آئے تھے۔ یو آر گریٹ سر، لیکن کیا میجر عاطف کو حالات کا علم ہو چکا ہے؟ میرا مطلب ہے کہ کہیں خود شمائلہ حالات کو ایک نیا رنگ دے کر اپنی پوزیشن بچانے کی کوشش نہ کرے۔ نہیں، وہ اس کی حماقت نہیں کرے گی۔ دوسری جانب سے بڑے اطمینان کا اظہار کیا گیا۔ شمائلہ گھاٹ گھاٹ کا پانی پی چکی ہے۔ اسے یہ بھی معلوم ہوگا کہ دلدل میں پھنسنے کے بعد اپنے بچاؤ کی خاطر جس قدر ہاتھ پیر مارتے ہیں، موت ان کے اتنے ہی قریب ہوتی جاتی ہے۔ میرے لیے آپ کیا حکم ہے سر؟ واجد سے کہو کہ اب وہ شمائلہ کے قریب جانے کی کوشش کرے۔ خشک لہجے میں جواب ملا۔ فی الحال چینا کو تمام معاملات سے دور ہی رکھو۔ ہمیں کچھ دنوں تک خاموش رہنا ضروری ہے۔ خان کے آدمی سپر سٹور کی تباہی کے بعد سے شکاری کتوں کی طرح ہماری بو سونگھتے پھر رہے ہیں۔ میں سمجھا نہیں، کیا خان کے آدمی ہمارے مقابلے میں؟ بات مقابلے کی نہیں، دور اندیشی کی ہے کمال احمد۔ دوسری جانب سے سپاٹ آواز میں کہا گیا۔ بھونکتے ہوئے کتوں پر پتھر مارنا عقل مندی کی منافی ہے، البتہ جب وہ بھونکنا بند کر دیں تو انہیں نہایت آسانی اور خاموشی سے گولی مار کر ٹھکانے لگایا جا سکتا ہے۔ آپ کے لیے ایک اور اطلاع بھی ہے جناب، کمال احمد نے گفتگو کا رخ بدلتے ہوئے کہا۔ رحمت علی نے برلاس انٹرپرائزز میں ملازمت حاصل کر لی ہے۔ پرانی اطلاع ہے، بہرحال میں بھی یہی چاہتا تھا کہ وہ میڈم برلاس کے قریب پہنچ جائے۔ کیا سردار ناکافی تھا سر؟ میرے خیال میں تو وہ رحمت علی کے مقابلے میں ہمارے لیے زیادہ سودمند ثابت ہو رہا تھا۔ غیر ضروری سوالات سے پرہیز کی عادت ڈالو۔ ضروری نہیں کہ تم کو قبل از وقت سارے حالات سے آگاہ کیا جائے۔ آئی ایم سوری سر، کمال احمد نے تھوک نگلتے ہوئے کہا۔ اس کی پیشانی شکن آلود ہو گئی تھی۔ فی الحال ہمارے سارے آدمیوں کو آنکھ کھلی رکھنے کی ضرورت ہے۔ میں ایک معمولی سی غلطی بھی برداشت نہیں کروں گا۔ ایسا ہی ہوگا جناب۔ نازو کی پہلی کامیابی کے سلسلے میں میری مبارکباد قبول کرو۔ اس نے زاہد خان کے سپر سٹور کو تباہ کرنے میں کسی بزدلی کا مظاہرہ نہیں کیا تھا۔ شکریہ سر، کمال احمد نے سپاٹ لہجے میں جواب دیا، پھر اپنے ہونٹ سختی سے بھینچ لیے۔ دوسری جانب سے رابطہ ختم کر دیا گیا۔ رحمت علی اپنی نئی کار سے اترا اور گیٹ پر موجود چپڑاسی نے بڑھ کر اس سے بریف کیس لے لیا تھا تو اسے اپنا قد خاصا بڑا محسوس ہوا۔ 15 دن پیشتر دفتر کے عملے نے جس سرد مہری کا مظاہرہ کیا تھا، آج وہ یکسر بدلا ہوا تھا۔
तीसरी मंजिल पर मौजूद गार्ड ने बाकायदा राइफल के दस्ते पर हाथ मारकर सलामी पेश की। सबसे पहले सरदार खान ने आगे बढ़कर उसका इस्तकबाल किया। मैं तुम्हें इस नई ज़िंदगी में पहले कदम पर मुबारकबाद पेश करता हूँ रहमत अली, उसने बड़े खुलूस से कहा। मुझे शर्मिंदा मत करो सरदार, रहमत अली बेतकल्फ़ी से बोला। तुम मेरे उस्ताद हो, तुमने मुझे मेरी सलाहियतों से आगाह किया है, एक पत्थर को तराश कर हीरे की शक्ल दी है। मैं तुम्हारा ये एहसान कभी फरामोश नहीं करूँगा। सरदार खान हाथ थाम कर गुफ्तगू करता हुआ उसे उसके कमरे तक ले आया, जो मोनिका के कमरे के बराबर था। कमरा खासा कुशादा और तमाम ज़रूरी सामान से पूरी तरह रास्ता था। बाएं जानिब उसकी बड़ी मेज़ थी, जिसे बड़े खूबसूरती से डेकोरेट किया गया था। मेज़ के सामने 2 कुर्सियां थीं और उसके बिल्कुल अकब में दीवार के साथ कीमती सोफ़ा मौजूद था। बाहर उसके नाम के बजाय सिर्फ सेक्रेटरी की तख्ती आवेज़ा थी। क्या तुम्हें अपना कमरा पसंद आया? सरदार ने दरियाफ्त किया। क्यों नहीं, मेरी हैसियत से बढ़कर है। नो, सरदार ने उसे टोका। आज के बाद से तुम पुरानी ज़िंदगी और साबका हैसियत को भूल जाओ। अभी तो तुम्हें बहुत आगे जाना है, सिर्फ मुस्तकबिल पर नज़र रखो। फिर वो बात कर ही रहे थे कि एक मुलाजिम ने आकर रहमत अली को बताया कि मैडम ने उसे याद किया है। मेरी बातों का ख्याल रखना, सरदार ने सरगोशी की। मैडम बड़ी पहलूदार शख्सियत की मालिक हैं। जितनी जल्दी किसी पर मेहरबान होती हैं, उससे कहीं जल्दी अपनी निगाहें फेर लेने की भी आदी हैं। तुम्हें हर कदम पर अपने साए से भी मोहतात रहना होगा। रहमत अली ने सर की खफीफ जुम्बश से सरदार के मशवरे को कबूल किया, फिर कदम बढ़ाता हुआ मैडम के ख्वाबनाक कमरे में दाखिल हो गया। मैडम बरलास इस वक्त अपनी कुर्सी की बजाय एक आरामदेह सोफ़े पर नीम दराज थीं। रहमत अली ने करीब जाकर उसे सलाम किया। मैडम ने, जो इस वक्त एक सिगार का कश लगा रही थीं, आहिस्ता से सलाम का जवाब दिया। क्या सरदार ने तुम्हें सब कुछ ठीक ठीक समझा दिया है? यस मैडम, उसने बड़े अदब से जवाब दिया। गाड़ी के मैकेनिज़्म का ख़ास ख्याल रखना। जहाँ वो तुम्हारे लिए एक मजबूत किले की हैसियत रखती है, वहीं मौत का सबब भी बन सकती है। एक मखसूस लीवर को खींचते ही वो चित्रों की शक्ल में फ़िज़ा में बिखरने की सलाहियत भी रखती है। मैं अपने फ़राइज़ से कभी गाफिल नहीं होऊंगा, रहमत अली ने ठोस और पूरे एतमाद लहजे में कहा। सरदार खान ने मुझे हर शय से आगाह कर दिया है। वेरी गुड, आओ बैठो। रहमत अली ने बराबर वाले सोफ़े पर बैठने की कोशिश की तो मैडम का लहजा यकलख तलख हो गया। क्यों, क्या मेरे बराबर बैठना तुम्हारी शान के ख़िलाफ़ है? सॉरी मैडम, रहमत अली ने बौखला कर जवाब दिया, फिर उठकर उसी सोफ़े के दूसरे सिरे पर बैठ गया जिस पर मैडम बैठी हुई थी। उसके जिस्म और लिबास से उठने वाली खुशबू रहमत अली के दिलो दिमाग को मुअत्तर कर रही थी। तरबूजी रंग की साड़ी में वो बहुत खूबसूरत दिखाई दे रही थी। एक बात का ख्याल रखना रहमत अली, मैडम ने हैरत अंगेज़ तौर पर अपने लहजे में यकलख्त प्यार का जज्बा पैदा करते हुए बड़ी बेतकल्फ़ी से कहा। यू आर माई ओन चॉइस, इसलिए तुम तन्हाई में मेरे दोस्त रहोगे, लेकिन दूसरों की मौजूदगी में तुम्हारी हैसियत एक मुलाजिम जैसी होगी। लेकिन दोनों ही सूरतों में मेरी इजाज़त के बगैर तुम कभी लिमिट क्रॉस करने की कोशिश नहीं करोगे। ओके मैडम, रहमत अली ने बज़ाहिर बड़े सुकून से जवाब दिया, लेकिन उस वक़्त उसे अपने जिस्म पर अनगिनत चींटियाँ रेंगती महसूस हो रही थीं। मैडम का मूड आज खिलाफ़ तवक्का कुछ ज़्यादा ही रोमांटिक हो रहा था। गुनाह के बारे में तुम्हारा क्या नज़रिया है? मैडम ने नशीली आंखों से रहमत अली की जानिब देखा तो जवाब में वो सिर्फ कुसमुसा कर रह गया। मैं बताती हूँ। मैडम ने खुद ही उसकी मुश्किल आसान कर दी। जो काम दूसरों की निगाहों में आ जाए मेरे नज़दीक बदतरीन गुनाह है। क्या तुम मेरी राय से इत्तफाक करते हो? यस मैडम, उसने ज़बरदस्ती तायीद की। तुमने कभी सिगार पिया है? मैडम ने उसे शौक़ी से घूरा। जी नहीं, मैं तंबाकू नोशी से परहेज़ करता हूँ, और अगर मैं तुम्हें सिगार पेश कर दूँ तो मैं इनकार की जुर्रत नहीं करूँगा, रहमत अली ने किसी सुधाए हुए जानवर की तरह जवाब दिया था।